وزیر اعظم ہاؤس کو یونیورسٹی بنانے کا منصوبہ اور تعلیمی بجٹ، عوام ٹرک کی بتی کے پیچھے لگے رہے۔ روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔ وزیراعظم عمران خان نے اپنی سیاست کا محور کرپشن سے پاک پاکستان کو بنایا تھا۔ ان کا ہمیشہ سے یہ بیانیہ رہا تھا کہ سیاستدانوں کے عیش و عشرت کی زندگیاں قومی خزانے پر بوجھ ہے اور حکمرانوں کو اپنے اللے تللوں پر عوام کے ٹیکسوں سے اکٹھے کیے گئے پیسے خرچ کرنے کے بجائے یہ رقم عوام کی فلاح و بہبود پر خرچ کرنی چاہیے۔ شاید ہی پاکستان میں کوئی شخص ہوگا جو اس خیال سے اختلاف کر سکے۔ یہی وجہ ہے کہ جب وہ اقتدار میں آئے تو بطور وزیراعظم الیکٹ اپنی پہلی تقریر میں انہوں نے اعلان کیا کہ وہ وزیراعظم ہاؤس کو اس ایک بہترین سطح کی یونیورسٹی میں تبدیل کر دیں گے۔ انہوں نے اس کے علاوہ بھی سادگی اپنانے کے کئی طریقوں کو اپنانے پر زور دیا۔ مثلا وزیراعظم ہاؤس کی لگژری گاڑیاں بیچ دی گئی، وہاں پالی ہوئی بینسوں کو بھی نیلام کر دیا گیا اور کئی ملازمین کو وزیراعظم ہاؤس سے کم کر کے دیگر محکموں یا سرکاری دفتروں کے حوالے کر دیا گیا۔ حکومت میں آنے کے قریب ایک سال آٹھ مہینے بعد گزشتہ ماہ فواد چودھری صاحب نے وزیراعظم ہاؤس کو یونیورسٹی بنانے کے حوالے سے ایک بل پارلیمنٹ میں جمع کروایا ہے اور اب یہ بل متعلقہ کمیٹی کو بھیجا جا چکا ہے۔ اس فیصلے کو قومی سطح پر سراہایا گیا، لیکن پہلے دن سے ہی اس حوالے سے شکوک و شبہات بھی موجود ہے جن کا مختلف طریقوں سے اظہار بھی کیا جاتا رہا ہے۔ سب سے پہلے تو یہ ایک سیکیورٹی کا مسئلہ ہے۔ ریڈ زون کے اندر کوئی یونیورسٹی بنانا ممکن نہیں۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ جگہ سیکیورٹی کے نقطۂ نگاہ سے انتہائی اہم ہے اور یہاں یونیورسٹی بنانے سے وزیراعظم اور انتہائی اہم عہدیداروں کے ساتھ ساتھ ریڈ زون میں واقع غیر ملکی سفارت خانوں اور پارلیمنٹ ہاؤس وغیرہ کو بھی دہشت گردی کا نشانہ بنانا ممکن ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف وہ افراد بھی ہیں جنہوں نے بجا طور پر یہ سوال اٹھایا کہ آخر وزیراعظم ہاؤس کو ہی یونیورسٹی بنانا کیوں ضروری ہے؟ اول تو اس ملک میں اور بھی کئی عمارتیں ہیں جو غیر ضروری طور پر بے تحاشا علاقہ گھیرے ہوئے ہیں۔ سرکاری ملازمین کے گھروں اور ریاستی اداروں کی ملکیت زمینوں کو ایک طرف رکھیے، بہت سی زمین ہاؤسنگ اسکیموں کے لیے مختص کر دی جاتی ہے جہاں معاشرے کے امیر ترین افراد ہی گھر بنا سکتے ہیں، وہاں عوام کے لیے کوئی یونیورسٹی بنانے کی جگہ مختص کیوں نہیں کر دی جاتی؟ لیکن اس سے بھی اہم سوال ہے حکمرانوں کی ملکی مسائل سے متعلق سمجھ بوجھ کا۔ کیا ان کا خیال یہ ہے کہ پاکستان میں اعلی پائے کی ریسرچ اس لیے نہیں ہو رہی کہ یہاں یونیورسٹی کے لیے جگہ نہیں ہے، یا پھر اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری حکومت تعلیم اور ریسرچ کا بجٹ نہ ہونے کے برابر رکھتی ہے؟ عوامی بہبود، تاریخ اور اینتھروپولوجی سے متعلق کئی مسائل ہیں جن پر ریسرچ کی حوصلہ شکنی کی جاتی ہے۔ وہی سیاسی جماعت جو وزیراعظم ہاؤس کو یونیورسٹی میں تبدیل کرنے کا عزم لے کر حکومت میں آئی تھی، اپنے پہلے بجٹ میں ہی ہائر ایجوکیشن کا بجٹ 45% کم کر دیا۔ تو کیا وزیراعظم ہاؤس کو یونیورسٹی بنانے کا مقصد تعلیم کا معیار بہتر کرنا تھا، یا پھر سابق حکمرانوں کی کردار کشی ہی اصل متمع نظر تھا جس کے لیے اس وقت میڈیا کو استعمال کیا گیا اور اب نیب کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے؟ حکمرانوں کو تعلیم، صحت اور عوامی فلاح کے دیگر معاملات پر سیاست سے اوپر اٹھ کر سوچنا چاہیے۔ ملک کے جمہوری اداروں کی تزئیق اگر مقصد نہیں تو پھر ریسرچ کو ترقی دینے کے لیے وزیراعظم ہاؤس کو یونیورسٹی میں تبدیل کرنے کی ضرورت نہیں۔ حکومت کو خود تعلیم کا اور خصوصاً ہائر ایجوکیشن کا بجٹ بڑھانا ہوگا اور نجی اداروں کو بھی ترغیب دینا ہوگی کہ وہ ریسرچ میں پیسہ لگائیں۔ اب سے چند ہی روز قبل تحریک انصاف کے رہنما جہانگیر ترین صاحب نے ندیم ملک کے پروگرام میں کہا کہ کپاس کی کاشت انہوں نے اس لیے چھوڑ دی کہ پچھلے 10 سال میں کپاس کے اوپر حکومتوں نے ریسرچ کرنے کے لیے کوئی رقم ہی نہیں لگائی۔ ندیم ملک صاحب نے پوچھا کہ پچھلے 1.5 سے 2 سال سے تو خود ترین صاحب بھی اس محکمے پر غور و فکر فرما رہے ہیں، تو پھر انہوں نے ایسا کیوں نہیں کیا؟ ظاہر ہے کہ ترین صاحب کے پاس اس سوال کا جواب نہیں تھا، لہٰذا انہوں نے وہی گسہ پٹا جواب دیا کہ 1.5 سال میں 10 سالوں کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا تھا۔ لیکن افسوس کہ انہوں نے شروعات بھی نہیں کی بلکہ حکومت میں آنے کے فوراً بعد ایک شوگر مل خرید لی، کپاس کے لیے بہترین زمین جنوبی پنجاب میں، لیکن وہاں چینی کی کارخانے لگا لگا کر ہماری اشرافیہ اور حکمران طبقے نے کپاس کا بیڑا غرق کر دیا ہے جو کہ ملک کے سب سے اہم ترین برآمد کی جانے والی جنس ہے۔ لیکن اینکر نے ان سے یہ سوال نہیں کیا، نہ یہ پوچھا کہ حضور آپ خود کہہ رہے ہیں کہ اربوں روپے ٹیکس دیتے ہیں، تو کیا زرعی یونیورسٹی یا کسی بھی اور یونیورسٹی میں کپاس کو لگنے والی کیڑوں سے متعلق جو مسائل آپ گنوا رہے ہیں ان پر تحقیق کرنے کے لیے 2 سے 3 طلباء کی پی ایچ ڈی فنڈ
نہیں کر سکتے۔ اور ترین صاحب اس کام میں اکیلے نہیں، اس سے پہلے جو حکمران رہے ہیں انہیں بھی اس سلسلے میں کچھ کرنے کی توفیق نہیں ہوئی۔ جنرل مشرف نواز شریف دور میں ہائر ایجوکیشن کا بجٹ بڑھایا گیا لیکن کپاس کے لیے کچھ نہیں کیا گیا، کیونکہ شریف خاندان خود چینی کے کاروبار سے وابستہ ہے، بلکہ چینی کے کارخانے جنوبی پنجاب لے جانے کی شروعات ہی شریف خاندان نے کی تھی۔ ہمارا حکمران طبقہ عوام کو بیوقوف بنانے اور اپنے کاروبار چمکانے کے علاوہ کوئی کام ڈھنگ سے نہیں کر سکتا۔ وزیراعظم ہاؤس کو یونیورسٹی میں تبدیل کرنے والا شوشہ بھی اسی قسم کی ایک ٹرک کی بتی ہے، جس کے پیچھے عوام کو لگا کر یہ حکمران ہیلی کاپٹروں میں گھومتے ہیں۔ یہ منصوبہ تکمیل کو پہنچے یا نہ پہنچے، عوام کو حکمرانوں سے یہ سوال کرنے کی ضرورت نہیں کہ انہوں نے وزیراعظم ہاؤس کو یونیورسٹی بنایا یا نہیں۔ اصل سوال یہ ہے کہ حکومت نے تعلیم اور تحقیق پر کتنا بجٹ خرچ کیا، اسے پہلے سے بڑھایا یا نہیں، طلباء کو تحقیق کی آزادی دی یا نہیں، نجی اداروں کو ریسرچ فنڈ کرنے کی ترغیب دی یا نہیں۔ اگر ان سوالات کے جواب نفی میں ہیں تو وزیراعظم ہاؤس کو یونیورسٹی میں تبدیل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ حکومت تعلیم کو اپنی اہمیت بنا لے، اگلے ماہ آنے والے بجٹ میں اس کے لیے خطیر رقم مختص کرے، یہی پاکستان کی ترقی کا راستہ ہے اور یہی عوام کی زندگیاں بہتر کرنے کی کنجی۔